عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، قال الإمام مسلم رحمه الله: حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبيه عن بعجة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من خير معاش الناس لهم رجل ممسك عنان فرسه في سبيل الله، إلى آخر الحديث. ہم لوگ صحیح مسلم میں کتاب الامارہ کی حدیثیں پڑھ رہے ہیں. اس کتاب میں ہم کئی ابواب پڑھ چکے ہیں. ابھی جو باب پڑھ رہے ہیں وہ ہے باب فضل الجہاد والرباط، جہاد اور اللہ کے راستے میں تیاری کا باب. اس میں بھی کچھ حدیثیں ہم پڑھ چکے ہیں، اور یہ حدیث جو ابھی پڑھنے جا رہے ہیں اس حدیث میں اسی کی کچھ فضیلت کا تذکرہ کیا گیا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من خیر معاش الناس لہم، لوگوں کے زندگی گزارنے کے سب سے بہتر طریقوں میں سے ہے معاش، زندگی گزارنا. زندگی معاش الناس لہم، لوگوں کی زندگی گزارنے کے بہترین طریقوں میں سے ہے. من خیر معاش الناس لہم، لوگوں کے زندگی کے بہترین طریقوں میں سے ہے رجلن، وہ شخص ممسکن جو پکڑے ہوئے ہو، عنان فرسی ہی اپنے گھوڑے کی لگام کو، فی سبیل اللہ. یعنی زندگی تو سب گزارتے ہیں، زندگی گزارنے کے طریقے لوگوں کے الگ الگ ہیں، سب کا اپنا اپنا زندگی جینے کا انداز ہے، لیکن اس میں سب سے بہترین انداز جینے کا اس شخص کا ہے جو اپنے گھوڑے کی لگام اللہ کے راستے میں پکڑے رہے. رجل ممسکن، وہ شخص جو پکڑے رہے، عنان فرس ہی اپنے گھوڑے کی لگام کو، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں. یطیر علی متنی ہی، متن کے معنی پشت، جو گھوڑے کی پشت پر اڑتا پھرے، جو گھوڑے کی پیٹھ پر اڑتا پھرے، یعنی جہاں ضرورت ہو فوراً گھوڑے پر سوار ہو کر سر پٹ وہاں دوڑتا چلا جائے. یطیر علی متنی ہی، جو اس کی پشت پر، جو اس کی پیٹھ پر اڑتا پھرے، مطلب یہ ہے کہ سر پٹ جہاں ضرورت ہو وہاں دوڑتا چلا جائے. کلما سمع ہیعتا، جب بھی وہ کوئی آہٹ سنے، جب بھی وہ کوئی آہٹ سنے، ہیعتا آہٹ، ہنہناہٹ سے لگے کہ دشمنوں کے گھوڑے آ رہے ہیں، ہنہناہٹ آ رہی ہے، ایسی طرح سے ان کے چاپوں کی آواز سنے، کوئی بھی دشمنی آہٹ اس کو محسوس ہو، دشمن کی جو بھی آہٹ اسے محسوس ہو، او فزعتا، یا کوئی خوف والی چیز سنے، خوفناک خبر سنے، تو فوراً لوگوں کی مدد کے لیے پہنچ جائے. کلما سمع ہیعتا، جب جب وہ کوئی آہٹ سنے، او فزعتا، یا کوئی خوف والی خبر سنے، طار علیہ، تو گھوڑے کی پیٹھ پر اڑ بیٹھے، گھوڑے کی پیٹھ پر اڑ کر بیٹھ جائے، یعنی سر پٹ دوڑے اور جا کر کے گھوڑے پر سوار ہو جائے اور پہنچ جائے اس جگہ پر جہاں یہ آہٹ محسوس ہوئی تھی، جہاں سے یا جہاں پر وہ خوف کی چیز سنا تھا. یبتغی القتل والموت مظانہ، وہ قتل اور موت کو تلاش کرے، مزان نہ ہو، جہاں جہاں اس کے پانے کا گمان ہو. وہ قتل و موت کو تلاش کرے، مدان جہاں جہاں پانے کا گمان ہو، مدن جہاں پر گمان کیا جا سکے، جہاں پر گمان ہو کہ یہاں پر قتل و غارت گری ہو رہی ہے، یہاں پر موتیں ہو رہی ہیں، انہی جگہوں پر پہنچے خطرات کو مول لیتے ہوئے کہ لوگوں کی وہاں پر مدد کر سکے. تو وہ ایسا نڈر آدمی، ایسا بے خوف آدمی ہو کہ ان جگہوں سے بھاگے نہیں بلکہ انہی جگہوں کو تلاش کر کے وہاں پہنچے اور وہاں لوگوں کی حفاظت کرے. یبتغی القتل والموت مظانہ، وہ قتل اور موت کی گمان کی جگہوں کو تلاش کرے. او رجل، تو پہلا سب سے بہتر انداز جینے کا اس شخص کا ہے جو ہمیشہ اپنی بہادری
पर डटा रहे, कायम रहे, जहां भी कोई आहट, खौफ, कत्ल, मौत दस्तक दे वहीं पर वो पहुंच जाए ताकि उसका मुकाबला कर सके। तो सबसे अच्छा जीने का अंदाज ये है। और रजुलुन, या फिर जीने का दूसरा अच्छा अंदाज उस आदमी का है, रजुलुन फी गुनैमतिन, जो बकरियों के छोटे से रेवड़ में हो। गनम के माने बकरी, और गुनैमतुन उसी की तस्गीर है, तो गनम माने बकरियां, शातुन माने बकरी होती है लेकिन गनम माने बकरियों का रेवड़, बकरियां। तो गुनैमतुन बकरियों का छोटा सा रेवड़ हो, यानी बहुत ज़्यादा बकरियां ना हो, 10-5 बकरियां हो, तो बकरियों के छोटे से रेवड़ में हो, यानी बहुत मालदार आदमी नहीं बल्कि कोई आम आदमी हो, मिस्कीन किस्म का आदमी हो। रजुलुन फी गुनैमतिन, या ऐसा आदमी जो छोटे से रेवड़ में हो, बकरियों की छोटी सी जमात में हो। फी रास शाइफतिन मिन हादिहि शाइफ, इन चोटियों में से किसी चोटी के सर पर, इन पहाड़ी चोटियों में से किसी पहाड़ी चोटी की ऊंचाई पर, किसी पहाड़ी चोटी के ऊपर हो, इन चोटियों में से किसी पहाड़ी चोटी के ऊपर हो। क्या मतलब है? पहाड़ी बकरियां वगैरह चराता हो और दूर दराज इलाकों में हो, बस्तियों से बहुत दूर हो। अव बतनी वादी मिन हादिहि अलऔदियति, या इन वादियों में से किसी वादी के बतन में हो, किसी वादी के अंदर हो, पहाड़ी चोटियों पर हो, पहाड़ी बकरियां चराता हो, या मैदानी बकरियां हो जो दो पहाड़ों के दरमियान वादियों में चलती फिरती हैं, उन बकरियों को चराता हुआ उन वादियों में हो। और बतन वादी मिन हादिहि अलऔदियति, या इन वादियों में से किसी वादी के बतन में हो, वादियों में से किसी वादी में हो। युकीम सलाता, वहाँ वो बकरियाँ चराता हो और नमाज पढ़ता हो। वयुति ज़कता, और ज़कात देता हो, जो उस पर ज़कात, बकरियाँ उसकी मकदार को अगर पहुँच जाए तो उसमें जो ज़कात वाजिब होती हो वो ज़कात देता हो। वयअबुदु रब्बहु, और अपने रब की इबादत करता हो। हत्ता यातिहु अल-यक़ीन, यहाँ तक कि उसे मौत आ पहुँचे, यहाँ तक कि उसे उसका कतई फैसला आ जाए, यानी उसको मौत आ जाए इसी हाल में कि लोगों से कट कर वो पहाड़ी चोटी पर हो, बकरियों को चराता हो, या वादियों में हो, बकरियों को चराता हो, और वहाँ पर नमाज व ज़कात कायम करता हो। तो ऐसा शख्स जब मर जाएगा लेसर, तो वो भी अच्छे अंदाज से ज़िंदगी वाले में से है। तो बताया कि यहाँ तक कि मौत आ जाए वो नमाज कायम करे, ज़कात अदा करे, अपने रब की इबादत करता रहे। लैस मिनन्नास इल्ला फी खैर, और लोगों से उसका मामला भलाई ही का हो, और लोगों से उसका मामला भलाई का हो, लोगों से उसका मामला भलाई का हो। यानी जैसे वादियों में बकरियां चराता हो, कोई पहुंचे तो ऐसी सूरत में कोई भूखा प्यासा है तो उसको बकरियों का दूध पिला दे, इसी तरह से अगर कोई और आदमी अपनी बकरियां लेकर के पहुंच जाता हो तो ऐसी सूरत में उसको भगाए ना, उसको परेशान ना करे और उससे लड़ाई ना करे, तो लोगों के साथ उसका मामला अच्छा हो, तो ऐसी सूरत में ये शख्स भी बड़ा अच्छा है। तो पहला सबसे अच्छा शख्स वो जो बहादुर हो और हमेशा बहादुरी अपनी दिखाता रहता हो, जहाँ भी मुनासिब जगह हो अल्लाह के रास्ते में वो मरने मारने के लिए हमेशा तैयार रहता हो। और दूसरा शख्स वो जो फितनों के दौर में इंसानी आबादियों से दूर जाकर पहाड़ों के बीच में या पहाड़ों की चोटियों पर अपने जानवरों को चराता फिरे, और जो भी लोग वहाँ से गुजरे उनके साथ उसका मामला अच्छाई का हो। तो ये दो लोग ज़िंदगी गुजारने के सबसे बेहतरीन स्टाइल वाले लोग हैं, सबसे बेहतरीन अंदाजे ज़िंदगी वाले यही लोग हैं। ठीक। قال وحدثنا قتيبة بن سعيد عن عبد العزيز بن حازم عن يعقوب يعني بن عبد الرحمن القاري كلاهما عن أبي حازم بهذا الإسناد مثله.
وقال عن معجد بن عبد الله بن بدر وقال في شعبة من هذه الشعاب، اور انہوں نے شعافة من هذه الشعاف نہیں کہا بلکہ انہوں نے کہا في شعبة من هذه الشعاب، ان وادیوں میں سے، ان گھاٹیوں میں سے، کسی گھاٹی میں ہو. تو شعب کہتے ہیں دو پہاڑوں کے درمیان کی گھاٹی کو، دو پہاڑوں کے درمیان کی جو تنگ جگہ ہوتی ہے اسے شعب کہتے ہیں، یا کسی پہاڑی درے میں جو زمین جگہ بنی ہوتی ہے اس کو شعب کہتے ہیں، اور شعف جو اوپر گزرا ہے وہ پہاڑی کے چوٹی کو، پہاڑ کے اوپری حصے کو کہتے ہیں. ٹھیک، تو دونوں کا مفہوم وہی ہے کہ انسانی آبادیوں سے وہ دور رہ کر کے اللہ کی عبادت کرتا رہے، فتنوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھے. خلاف روایت یحیٰ، یہ کی روایت کے برخلاف ان میں شعافۃ من هذه الشعاف ہے اور اس میں شعبۃ من هذه الشعاب ہے. قال وحدثنا بكر بن ابي شيبه وزهير بن حرب وابو كريب قال وحدثنا وكيع عن اسامه بن زيد عن بعجة بن عبد الله الجهني عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعنى حديث ابي حازم عن بعجة، وقال في شعب من الشعاب، انه نبي ابن الواد نے شعب من الشعاب کہا ہے کہ گھاٹیوں میں سے کسی گھاٹی میں بکریاں چراتا ہو. تو حدیثیں جو گزری ان میں سے جو اہم بات نکلی وہ یہ کہ اللہ کے راستے میں جو شخص اپنے آپ کو ہمیشہ تیار کیا رہتا ہے وہ شخص سب سے بہترین انداز زندگی جینے والا شخص ہے، اور زندگی میں بھی، اور مرنے کے بعد تو اس کا جو اجر بتایا گیا وہ تو آپ نے پیچھے پڑھ ہی لیا. اس کے بعد اگر کوئی شخص ہے تو وہ جو اپنے دین و ایمان کی حفاظت کے لیے فتنوں والی سرزمین سے دور ہو کر کے پہاڑوں میں، وادیوں میں، گھاٹیوں میں گزارا کر لے، اور وہیں پر وہ روزہ نماز کرتا رہے، زکوٰۃ دیتا رہے، اور لوگوں کے ساتھ بھلائی کا کام کرتا رہے، وہ بھی بڑا اچھا آدمی ہے. باب بیان رجلین یقتل احدہما الآخر یدخلان الجنہ. آگے باب یہ ہے کہ دو لوگ ہیں، ہر ایک نے دوسرے کو، ایک نے دوسرے کو قتل کیا اور دونوں جنت میں داخل ہوئے. یعنی دو لوگ لڑ رہے تھے تو ایک کو قتل کر دیا، ایک نے تو قتل کر دیا تو وہ شہید ہو گیا، وہ جنت میں جائے گا. اسی طرح سے قتل کرنے والا بھی جنت میں جائے گا. کیسے؟ اس سے پہلے اور حدیثیں ہم پڑھ چکے ہیں کہ القاتل والمقتول فی النار، کہ مارنے والا بھی جہنم میں اور مارا جانے والا بھی جہنم میں. وہ ہے کہ جب مومنین ہی آپس میں لڑنے لگے اور ایک مومن دوسرے مومن کو قتل کرنے کی کوشش کرے، تو جس کو قتل کر دیا تو وہ اس وجہ سے جہنم میں جائے گا کہ وہ بھی اس کے قتل کرنے کے لیے حریص تھا، اور جس نے قتل کیا تو اس پر ایک مومن کے قتل کا خون تو ہے ہی. لیکن یہاں پر اس کے بالکل الٹا ہے کہ دونوں جہنم کے بجائے دونوں کے دونوں جنت میں جائیں گے. باب بیان رجلین یقتل احدہما الآخر، باب ہے دو آدمیوں کا بیان کہ ان میں سے ایک دوسرے کو قتل کرے، یدخلان الجنہ، اور دونوں جنت میں داخل ہوں. قال حدثنا محمد بن ابي عمر المكي قال حدثنا سفيان عن ابي سلال عن العنج عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يضحك الله الى رجلين. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین دو آدمیوں پر ہنستا ہے. اللہ رب العالمین کی ایک صفت کا تذکرہ یہاں پر کہ اللہ رب العالمین ہنستا ہے، تو دو آدمیوں پر اللہ رب العالمین ہنستا ہے. یقتل احدہما الآخر، کہ اس میں سے ایک دوسرے کو قتل کر دیتا ہے، کلاہما یدخل الجنہ، اور دونوں جنت میں داخل ہو جاتے ہیں. قال فرمایا یقاتل ھذا فی سبیل اللہ فیستشھد، یہ شخص اللہ کے راستے میں جہاد کر رہا تھا تو شہید کر دیا گیا. ثم یتوب اللہ علی القاتل فیسلم، پھر اللہ رب العالمین قاتل کی توبہ قبول کر لیتا ہے اور وہ اسلام لے آتا ہے. فیقاتل فی سبیل اللہ، اور وہ اللہ کے راستے میں قتال کرتا ہے. فیستشھد، اور وہ بھی شہید ہو جاتا ہے. تو گویا کہ دونوں شہید ہو گئے اور دونوں کے دونوں جنتی ہوئے. قال وحدثنا ابو بكر بن ابي شيبه وزهير بن حرب وابو كريب قال وحدثنا وكيع عن سفيان عن ابي سناد بهذا الاسناد مثله. قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا ابو هريره رضي الله عنه
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر حديث منها وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يضحك الله لرجلين الله رب العالمين دو لوگوں پر ہستا ہے يقتل احدهما الاخر ان میں سے ایک دوسرے کو قتل کرتا ہے کلاهما يدخل الجنه دونوں کے دونوں جنت میں داخل ہوتے ہیں قالوا كيف يا رسول الله صحابہ کرام نے سوال کیا کہ کیسے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قال تو آپ نے فرمایا يقتل هذا فيلج الجنه یہ شخص قتل کیا جاتا ہے تو جنت میں داخل ہوگا ولج يلج الجنوانے داخل ہونا تو ایک شخص قتل کیا جاتا ہے وہ جنت میں داخل ہوگا ثم يتوب الله على الاخر پھر اللہ رب العالمین دوسرے کی توبہ قبول کر لیتا ہے فیہدیہ للاسلام اور اسے اسلام کی ہدایت دے دیتا ہے ثم یجاہد فی سبیل اللہ پھر وہ اللہ کے راستے میں جہاد کرتا ہے فیستشہد اور وہ بھی شہید ہو جاتا ہے ٹھیک اس حدیث سے کیا پتہ چلا کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا آدمی اللہ کے راستے میں لڑنے والا آدمی جنت میں جائے گا اگرچہ اس سے پہلے اس سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے ایسی غلطی کہ اس نے ایک مومن کا قتل کر دیا ہے تو اللہ کے راستے میں لڑنے والا جنت ہی میں جائے گا اس کو جنت سے کوئی شخص روک نہیں سکتا ہے اس نے قتل کیا لیکن اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسے ہدایت دی جو ہدایت دی تو پھر ظاہر ہے کہ وہ جنتی ہو گیا اللہ کے راستے میں لڑتا ہوا مارا گیا شہید ہوا اس لیے وہ بھی جنتی ہو گیا تو اس حدیث صحیح پتہ چلا کہ اللہ کے راستے میں لڑنے کی بہت بڑی فضیلت ہے یہاں تک کہ اس سے پہلے اس کا جو بہت بڑا گناہ تھا وہ گناہ بھی ختم ہو جائے گا اور یہ دونوں لوگ جنت میں ملیں گے اللہ رب العالمین ان دونوں پر ہنسے گا کہ کس طرح سے ایک نے دوسرے کو قتل کیا اور وہ اس کے ہاتھ سے قتل ہونے کی وجہ سے براہ راست جنت میں داخلہ پا گیا شہید ہو گیا لیکن دوسرا بھی پھر ہدایت پا گیا اور وہ بھی شہادت کی فضیلت کو پا گیا ٹھیک آج اتنا ہی آگے انشاءاللہ کا السلام علیکم